नामदुल सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौज़ूअ हम तरतीब दे रहे हैं वो देसी मुर्गी पे है। एक शेवर मुर्गी है, फार्मी एक देसी मुर्गी है। अब शेवर पे शायद हम नहीं बना पाए, कोशिश करेंगे उस पर भी किसी टाइम तरतीब दे दें। इस सारा जो चक्कर है ना, ये आप समझ लें खुराक का ही है, और ख़ुराक की अहमियत एक हद तक इंसान के जिस्म में है। लेकिन अगर खुराक अगर एक हद तक है भी, तो अगर 50% खुराक का अमल दखल है भी, तो आप यूँ कह सकते हैं कि वो पॉजिटिव खुराक होनी चाहिए, वो नेगेटिव खुराक ना हो। अब आप लोग कैसे इस बात का अंदाज़ा लगा पाएंगे कि नेगेटिव खुराक कौन सी है और पॉजिटिव खुराक कौन सी है? अगर आप पॉजिटिव और नेगेटिव के बारे में जानना चाहेंगे तो आपको आका इस्लाम की ज़िंदगी को जानना पड़ेगा, उसके ऊपर काम करना पड़ेगा। तो आपको बहुत अच्छे से अंदाज़ा होगा कि हम जो जिन चीज़ों के बारे में हम वीडियो तरतीब देते हैं, जो चीज़ें आका इस्लाम ने पॉजिटिव थी वो भी नहीं खाई, जैसे टिंडों के बारे में नहीं मिलता, तोरियों के बारे में नहीं मिलता, शलजम के बारे में नहीं मिलता, इन चीज़ों के बारे में नहीं मिलता। लेकिन दाल मूंग के बारे में नहीं मिलता, तो इन चीज़ों के बारे में जब नहीं मिलता, कद्दू शीफ के बारे में मिलता है, तो हलवा कद्दू के बारे में नहीं मिलता, इन चंद चीज़ों के बारे में जब नहीं मिलता, तो वहाँ पे हम तिबी पॉइंट ऑफ व्यू से जब उसके मिजाज के बारे में उसका तयन करते हैं, उसको खिलाने के बाद उसके जायज़ा लेते हैं, तो फिर हम उसका मिजाज तरतीब देते हैं कि वो क्या फासदुल कैमूस है या सालुल कैमूस है। अगर वो फासदुल कैमूस है जल्दी हज़म नहीं होगी, अगर सालुल कैमूस है जल्दी हज़म हो जाएगी। इसी तरह जो गोश्त आपको बताए जाते हैं जिनका ताल्लुक गर्म खुश्क मिजाज के साथ होता है, गुद इज़लाती जिसको कहा जाता है, या यूँ कह लें कि वो हरारत को पैदा करने से स्टॉक करने की सलाहियत रखते हैं, और उनके अंदर अल्लाह ने बड़ी सलाहियत रखी होती है एक उस कैफियत को नॉर्मल करने के लिए कि जब आपका मस्कुलर सिस्टम शदीद दबाव में हो, जैसे हार्ट अटैक वाले मामला आ गए, जैसे कैंसर वाले मामला, ट्यूमर्स वाले मामला आ गए, इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं, कैंसर बवासीर के मामला आ जाते हैं, हार्मोन्स डिस्टर्ब होते हैं, थायराइड का प्रॉब्लम बन जाता है, इस तरह की चीज़ें जितनी भी चीज़ें सब चीज़ों में ये चीज़ एच पैलोरी में काम करती हैं। फिर उसके बाद आपके इस्लाम के जैसे मामलात हैं, नाइट फॉल्स को बोलते हैं, उसके अंदर प्रॉब्लम आती हैं, उसके लिए ये चीज़ें काम करती हैं। अब अल्लाह ने ये चीज़ें हमारे लिए क्यों पैदा की हैं? मैं कभी कभी सोचता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर ये कुछ चीज़ें अगर तादाद में जिसकी हम अगर काउंटिंग करें 12-14 चीज़ें हैं, अगर 12-14 चीज़ें अगर ये इन चीज़ों को अगर अल्लाह की बनाई हुए सिस्टम से निकाल दिया जाए या कहा जाए कि इस सिस्टम में ये चीज़ें शामिल नहीं हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम मैं हकीकत बता के ये बात हकीकत मैं कह रहा हूँ कि मुझे यूँ लगता है कि तिब नकारा हो जाएगी, तिब ख़त्म हो जाएगी, तिब के अंदर कुछ भी नहीं रहेगा। अगर ये खुराक निकाल दी जाए, ये और इस किस्म की मेडिकेशन का सिस्टम जो अल्लाह ने बनाया हुआ है, जिसके अंदर अल्लाह ने बड़ी बेहतरीन चीज़ें रखी हैं, अगर उनको मेडिकेशन के हिस्से से निकाल दिया जाए, मेडिसिन के हिस्से से निकाल दिया जाए, तो यकीन करें कि अंधेरा बढ़ जाएगा और ये दुनिया शायद कायम ना रह पाती। हकीकत यह है कि खजूर, अंजीर, काजू, और फिर ये देसी मुर्गी, बकरा, उसके बाद फिर बटेर, तितर, मुर्गाबी, और फिर ये जितनी चीज़ें मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, कद्दू, टिंडे, शलजम, ये तो खैर सब्जियों में आ जाती हैं, लेकिन ब्लड नहीं पैदा करती, लेकिन नुकसान भी नहीं पहुँचाती, लेकिन ये लाइट वेट है। अब यहाँ से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि पूरा एक सिस्टम अल्लाह ने बनाया हुआ है, जिसके तहत एक पूरा निज़ाम चल रहा है। अगर किसी सिस्टम को, किसी चीज़ को अगर तब्दील कर दिया जाए, तो ये सिस्टम कायम नहीं रह पाएगा। और ये मेरे रब का कमाल का कानून है। जैसे ही मैंने इस निज़ाम के ऊपर नज़र डाली, अल्लाह की कसम मैं उस रब की ज़ात के ऊपर फ़िदा हो गया, और मैं उसको उस तरह जान पाया जिस तरह लोग नहीं जान पाते। क्योंकि एक तो रूहानियत के हवाले से रब को जाना जाता है, जैसे इंसानों को बनाया, आप एक एक शक्ल को देख लें, एक चेहरे को देख लें, एक एक कलर को देख लें, आप एक एक इलाके के लोगों को देख लें, उनकी लैंग्वेज देख लें, आपको एक एक बंदा नज़र आएगा, उसके चेहरा अलग, उसकी थंब अलग, उसका सारा सिस्टम अलग, उसके चेहरे के एक्सप्रेशन अलग, उसकी सोच का सारा सिस्टम अलग। और यकीन करें कि मैं बस ये कह सकता हूँ कि रब को जानने के लिए बस इतना ही आपके लिए काफ़ी है कि कुरान पाक को देख लें, आप अंबिया कराम को देख लें, आप उसके बाद आका इस्लाम की ज़ात को सबसे बढ़ के देख लें, फिर उनकी ज़िंदगी को देख लें, फिर सहाबा कराम को देख लें, फिर आप किस चीज़ से इनकार कर पाएंगे क़यामत वाले दिन? कभी सोचा आपने? उसने कहा कि मैं फ़िरौन की लाश को बाइस इबरत बना के रखूँगा। तो यहूद नसारा ने सवाल किया कि किधर है उसकी लाश फ़िरौन की? तो तलाश शुरू की गई। अब आका इस्लाम की दुनिया से जाने की बहुत बात की बात है ये। अब आई डोंट नो यार, आइडिया मुझे नहीं है कि कितना टाइम गुजर गया इस बात को कि जब इन्होंने सवाल किया कि ये लाश किधर उसकी फ़िरौन की, कि तो वना उस बिल्ला कि ये कुरान को झूठा साबित कर दें, क्योंकि फ़िरौन तो गर्क हुआ था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर। तो उसके बाद आका इस्लाम दुनिया में आए, एक बड़ा लंबा टाइम गुजरा,
تو اس کے بعد پھر جب قرآن پاک نازل ہوا اور پھر جب بتایا گیا کہ میں فرعون کی لاش کو باعث سے عبرت بنا کے رکھوں گا، تو آپ مجھے بتائیے کہ وہاں پہ سوال جب بھی کیا گیا تو سوال ان کا بالکل ٹھیک تھا، لیکن اللہ نے پھر ہمیں دکھانا بھی تھا، ان کنجروں کو تو دکھانا تھا، کیونکہ انہوں نے جو نافرمانی کی اللہ نے مہریں لگا دی ان کے دلوں پہ، وہ ماننے والے نہیں، وہ سننے والے دیکھتے ہیں، آنکھوں سے دیکھتے ہیں لیکن وہ تسلیم نہیں کریں گے، کیوں؟ مہریں لگا دی گئی ہیں۔ اچھا، اب یہاں پہ دیکھیے کہ فرعون کی لاش کو جب ٹریس آؤٹ کیا گیا تو وہ صحیح سالم ملی، اور آج بھی وہ عجائب گھر کے اندر، مصر کے عجائب کے اندر موجود ہے۔ یہ سب سے بڑی نشانی موجود نہیں، تو آپ کس بات سے انکار کریں گے کہ کیا اللہ رب العزت کی ذات نہیں ہے؟ کیا آقا اسلام، کیا انبیاء کرام جتنے آئے یہ سب اللہ کے نبی نہیں تھے؟ بالکل ہیں۔ کیا فرشتے بالکل اس کے خادم ہیں، اس کے محکوم ہیں؟ بالکل 100%۔ اس کے بعد جنات، انسان، پھر آپ اس زمین پر نظر ڈالیں، اس زمین، اور ان سب چیزوں کا مشاہدہ کرنے کے بعد جب لوگوں کا علاج شروع کیا، ابھی جیسے 15 دن پہلے ایک پیشنٹ آیا میرے پاس نا، تو اس کا پیٹ میں پانی موجود تھا، الحمدللہ کہ وہ 15 دن کے بعد میرے پاس میڈیسن لینے دوبارہ آیا تو اس کا پیٹ کا پانی مکمل طور پہ خارج ہو چکا تھا۔ اب مجھے سستی شہرتیں چاہیے ہوں تو میں ان چیزوں کی ویڈیو بناؤں، ان کے اوپر اسپیشلی فوکس کروں۔ اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ مجھے اس نے اپنی ذات کے علاوہ کسی کا نہ غلام بنایا، نہ اس کا اپنا محکوم بنایا، اور نہ ہی میں کسی اور کا چاہنے والا ہوں۔ مجھے کوئی بھی متاثر نہیں کر سکتا، نہ مجھے کیمرے متاثر کرتے ہیں، نہ لوگ متاثر کرتے ہیں، نہ دنیا کی نمود و نمائش متاثر کرتی ہے۔ میرے لیے میرا اللہ کافی ہے۔ اگر ساری دنیا میرے ساتھ ہو اور میرا اللہ میرے ساتھ نہ ہو تو مجھے کوئی بھی نہیں بچا سکتا، مجھے کوئی نہیں فائدہ پہنچا سکتا، اور اگر ساری دنیا میرے خلاف ہو اور میرا اللہ میرے ساتھ ہو تو میرا اللہ میرے لیے کافی ہے۔ مجھے ساری دنیا کی ایک سیکنڈ کے لیے کوئی پرواہ نہیں۔ آپ کے ساتھ جو بھی بات شیئر کی جاتی ہے، اس بات کا شیئر کرنے کا مطلب صرف آپ کو رہنمائی دینا، آپ کو بریف کرنا ہے، سیدھا راستہ دکھانا ہے، نہ کہ اپنا کوئی کریڈٹ لینا، اپنے اس میں کھاتے میں کوئی چیز لے کے جانی ہے۔ کچھ بھی نہیں لے کے جانی، سب کچھ تو اللہ کا ہے، ہم نے لوٹ کے اللہ تعالیٰ کی طرف جانا ہے۔ اچھا خیر، اب یہاں سے دیکھ لیں کہ جو پیٹ پانی کا پیشنٹ ہے وہ 15 دن کے اندر مکمل طور پہ ریلیف ملا اور بندہ ٹھیک، اس کے چہرے کا کلر تبدیل ہو گیا۔ میں نے بے اختیار اللہ تعالیٰ کی طرف دیکھا۔ میں جب پیشنٹ ٹھیک ہوتے ہیں، جب لوگوں کی زندگیوں میں چینج آتا ہے، جو لوگ ٹکتے ہیں، جن کے نصیب میں ہوتا ہے وہ لوگ لے جاتے ہیں، اور جب وہ ٹھیک ہوتے ہیں زندگیوں میں واپس آتے ہیں تو پھر میری زندگیوں کے اندر آپ یقین کریں کہ میں نے اللہ رب العزت کی ذات کو اس حوالے سے دیکھا ہے کہ وہ بڑا خوبصورت ہے، وہ بڑا مکمل ہے۔ کیوں؟ اگر وہ مکمل نہ ہوتا تو یقیناً یہ جو چیزیں استعمال کرواتا ہوں، جو چیزیں نتائج دیکھتا ہوں، پھر حیرت انگیز چیزیں میں دیکھتا ہوں، پھر اللہ کے ساتھ لوگوں کے معاملات بہتر ہوتے دیکھتا ہوں، پھر اتنی بری حالت کو زندگیوں میں چینج ہوتے دیکھتا ہوں، تو پھر میں کیسے نہ مان جاؤں اس کی ذات کیسی ہے۔ خیر، اب آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ جو دیسی مرغی ہے اس کے اندر بھی صلاحیت وہی ہے کہ وہ حرارت کو پیدا کرنے کا اسٹاک کرتی ہے حرارت غریزیہ کو۔ ایک ہوتی ہے حرارت غریبہ، ایک ہوتی ہے حرارت غریزیہ۔ یہ حرارت غریزیہ کو پش کرتی ہے اور یقیناً مقوی ہے جگر کے لیے، اور اس سے جو بلڈ بنے گا وہ سالے بنے گا۔ لیکن ان تمام جو چیزیں ہیں جو حرارت غریزیہ پیدا کرتی ہیں یا ہیٹ کا عمل بڑھاتی ہیں، ان تمام کے ساتھ ٹماٹر، لہسن، ان چیزوں کو استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ یہ میری بات بھولیے گا مت۔ کسی بھی سالل کیموز چیز کے ساتھ آپ ٹماٹر لہسن کا استعمال نہیں کر سکتے، اور فاسدول کیموز کے ساتھ تو بالکل نہیں کر سکتے۔ اگر فاسدول کیموز کے ساتھ کریں گے اس کی پاور اور بڑھ جائے گی، وہ آپ کو اور نیگیٹو اس کا ملیں گے، نتائج ملیں گے، اور آپ کی طبیعت میں اور تیزی کے ساتھ خرابی آئے گی، کاربن اور بڑھ جائے گا باڈی کا۔ اور ان دونوں چیزوں کو آپ استعمال صرف ایک ہی صورت میں کر سکتے ہیں، کاربن کو اور یہ اس کو بیڈ فیٹ کی صورت میں لہسن کا یا اس کا ٹماٹر کا استعمال، کہ جب آپ کے دل کے پاس پاور کم ہو یا دل ٹھنڈا ہو، آپ کے باڈی میں ٹھنڈک ہو، جو کہ بہت کم دیکھنے میں نظر آتی ہے، اور اس کا فیصلہ عام بندہ نہیں کرے گا، طبیب کرے گا۔ یاد رکھیے کہ تمام چیزوں کے اندر اب ایک چیز اور بات یاد رکھیے کہ اب دیسی مرغی کے اندر لوگ مہنگی بہت ہے۔ بھائی یہ میرا کام نہیں ہے آپ تک پہنچانا خوراک کا، یہ حکومتوں کا کام ہے۔ آپ یہ سوالات اپنے حکمرانوں سے کیجئے، ہم سے مت کیجئے۔ اب یہاں پہ ایک چیز اور ذہن میں رکھیں کہ آپ ایک برائلر مرغی لیتے ہیں 500 روپے کلو یا 600 روپے کلو لیتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اگر دیسی مرغ تلاش کرتے ہیں تو آپ کو زیادہ سے زیادہ وہ 1 kg کا پڑ جائے گا 1800 کا، 1700 کا یا 2000 کا۔ آپ ایک چیز 600 روپے کلو لیتے ہیں، ایک چیز 2000 روپے کلو لیتے ہیں، تو آپ 600 روپے کلو جو چیز لے رہے ہیں وہ کلو کھا کے بھی آپ کو نتائج نہیں ملیں گے، اور جو چیز آپ 2000 روپے یا 1700 روپے کے جی لے رہے ہیں اس کے آپ 4 حصے کر لیں۔ مثال کے طور پہ آپ 3 بار شیور مرغی کا استعمال کرتے ہیں، اس کی جگہ آپ ایک مرغی استعمال کرتے ہیں دیسی یا مرغ استعمال کرتے ہیں، تو اس کا اگر صافی 1 کلو گوشت ہے تو اس کے 3 حصے یا 4 حصے بنائے جا سکتے ہیں پاؤ کے۔
اس کا 1 کلو اور اس کا 1 پاؤ، شاید 1 پاؤ کہیں اوپر کی چیز ہے. یہ آپ کی سوچ ہوگی، آپ کرنا نہیں چاہتے، وہ علیحدہ بات ہے، آپ زیادہ کھانے کے چکر میں ہیں. حالانکہ کھانا معقول ہو اور کم مقدار میں ہو لیکن پازیٹیو ہو اور آپ کو انرجی دینے والا ہو تو یقیناً وہ آپ کی روح کے لیے بھی بہتر ہے، آپ کے جسم کے لیے بھی بہتر ہے، اور وہ آپ کو ایک بہترین شخصیت کے روپ میں سامنے لے کے آئے گا. آپ کے تمام نیگیٹو تھاٹ ختم ہو جائیں گے، آپ کی انزائٹی ڈپریشن ختم. انزائٹی ڈپریشن بیسک ہے کیا؟ اللہ کے نبی کی باتوں کو ریجیکٹ کرنا. مطلب ہم دینی پوائنٹ آف ویو سے بھی کچھ نہیں کر پا رہے، ہم صحت کے حوالے سے بھی جو اللہ کے نبی کی باتوں کو فالو نہیں کر رہے، تو ہم انسانیت کے کس دائرے پہ کھڑے ہیں؟ صرف لفاظ کے ذریعے ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، باقی ہمارے اندر وہ تمام چیزیں مفقود ہو چکی ہیں. اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے. اپنے دوستوں کا خیال رکھیں. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.